السلام علیکم ون السلام علیکم عاطف بھائی لاسٹ ٹائم ہم بات کر رہے تھے تعبین کے بارے میں تو آج ہم اسی ٹاپک سے بات شروع کرتے ہیں دوبارہ تو عاطف hmm. بھائی ایک سوال تو یہ ہے کہ تعبین کے کیا تابعین و طبہ تعبین کے کیا اقوال ہیں احادیث کی تدوین کے بارے میں اور لکھنے کے بارے میں کوئی معلومات ہیں حسری کتابوں میں ہمارے ہمارے پاس اس کے مطابق تابعین کے اقوال میں نے جمع کیے ہیں اس بارے میں اور اس میں اختلاف مجھے ملا ہے روایات کو لکھنے کے حوالے سے اس کی وجہ تو آپ کو معلوم ہے پہلے سیشن کے اندر ہم لوگوں نے دیکھا تھا کہ ایک روایت مسلم کے اندر موجود تھی کہ روایات کو نہیں لکھا جائے اور جس نے مجھ سے کچھ لکھا ہے اس کو مٹانے تو ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے کہ یہ روایت جب آئی ہے تو اس روایت کی بنیاد پر اختلاف واقع ہوا پھر ہم نے دیکھا کہ کچھ روایات ایسی بھی ملتی ہیں ہم لوگوں کو جس میں تابعین کے اقوال صحابہ کے اقوال لکھے ہوئے تھے کہ صحابہ حدیث لکھنے کے اوپر سختی کرتے تھے میں نے یہاں تک بھی پڑھا تھا کہ عبداللہ بن مسعود اور ابو حریرہ ان لوگوں کو قید کر دیا گیا تھا عمر بن خطاب کی طرف سے پھر کچھ روایتیں ایسی بھی ہیں کہ ابو بکر نے نسخے جلا دیے تھے تو اختلاف تو ہم نے وہاں پر بھی دیکھا تھا تو ایسا ہی کچھ اختلاف تابعین کے اندر بھی پیش آیا ہے کہ تابعین نے اس بارے میں رد کیا ہے روایات کو لکھنے کے بارے میں تو میرے سامنے کچھ چیزیں ہیں میں آپ کے ساتھ ابھی شیئر کرتا ہوں اسکرین کے اوپر تو یہ دیکھیں یہ میرے سامنے شرف اصحاب الحدیث کے نام سے کتاب ہے تو اس کتاب کے اندر اصحاب حدیث کے اقوال لکھے گئے ہیں اور مشہور کتاب ہے یہ شرف اصحاب الحدیث تو اس میں آپ دیکھیے کہ یہ سفیان سعوری سے کچھ باتیں انہوں نے نقل کی ہیں ودت كُلَّ الحدیث فی صَدْرِ کہ میں چاہتا ہوں کہ جتنی حدیثیں میرے صدر میں یعنی میرے سینے میں محفوظ ہیں وک اللہ حدیث حفیظہ الرجال انی اور جتنی حدیثیں لوگوں نے مجھ سے حفظ کی ہیں نصہ من صدری وصدور عم تو میں چاہتا ہوں کہ یہ ساری کی ساری حدیثیں میرے صدر سے یعنی میرے علم سے اور ان کے صدر سے ان کے سینوں سے مٹا دی جائیں یعنی روایات کے بارے میں یہ سفیان سعودی کا کول ملتا ہے ہمیں شرف اصحاب الحدیث کے اندر اچھا اسی کے ساتھ میں نے ابو بکر خطیب بغدادی کا ذکر ہم نے پہلے بھی دکھا تھا ان کی ایک کتاب جامع بیان العلم ہے اس کے اندر بھی کچھ باتیں لکھی ہوئی ہیں حدیث کے بارے میں جیسے کہ یہ جامع بیان العلم اس کے اندر دیکھیں یہ بھی سفیان سعودی سے ہی منقول ہے ترجمہ نمبر 1936 شعیب بن حرب سے روایت ہے قول انہوں نے کہا کنہ عند سفیان ہم سفیان کے پاس تھے ایک دن نتضا کر الحدیث ہم حدیث کو یاد کر رہے تھے درائی کر رہے تھے فقال تو انہوں نے کہا لو کانا فی حاد الحدیث خیر ل نقوسا کما ین قسل خیر اگر حدیث میں کوئی بھی خیر ہوتی تو وہ کم ہوتی جیسے کہ خیر کم ہوتی ہے ولا شر فراہ یزید کما یزید الشر لیکن میں حدیث کو شر سمجھتا ہوں اور سمجھتا ہوں کہ جو شر ہوتا ہے وہی وہ زیادہ ہوتا ہے یہ اس طرح کے اقوال سفیان سعوری سے موجود ہیں روایت حدیث کے بارے میں اور انہوں نے کہا یعنی آپ ہی سمجھ لیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ خیر کی چیز ہوتی ہے تو خیر تو کم ہوتی ہے یہ شر ہے اسی وجہ سے یہ بڑھتی جا رہی ہے آپ دیکھیں نا میں نے ایک دفعہ ذکر کیا تھا کہ ابو حریرہ والا نسخہ جو ہم نے دیکھا تھا ہمام بن منبع والا یاد ہوگا آپ کو آہ, صحیح. سو یاد ہے میں نے کہا تھا کہ دو ڈھائی سو روایات اس کے اندر منقول ہیں اور جتنا زمانہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے تو لاکھوں کی تعداد میں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے روایات کو حص کیا ہوا ہے تو اتنی روایات کہاں سے آ رہی ہیں کون پیش کر رہا ہے یہ اسی بات کی طرف اشارہ ہو رہا ہے کہ اگر اس حدیث میں کوئی خیر ہوتی تو یقینی طور پر یہ کم ہوتی کیونکہ خیر کم ہوتا ہے لیکن یہ شر ہے اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح یہ بڑھ رہی ہے یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ شر بڑھتا ہے اسی طرح اسی کتاب کے اندر اور بھی میں نے اقوال دیکھے تھے حدیث کے بارے میں جو رائے لکھی ہوئی ہیں دیکھیں یہاں پر بھی سفیان سعودی سے ایک اور سند انہوں نے نقل کی ہے میرا کرسر چل رہا ہے نا آپ کے سامنے لو کا حدیث خیل, خیل یہ وہی الفاظ ہیں کہ اگر کوئی خیر ہوتی تو ظاہر ہے اس کے اندر خیر کم ہوتا ہے نہ کہ وہ زیادہ بڑھتا رہتا ہے تو انہوں نے اپنی رائے اس کے اوپر بیان کی ہے اور اسی طرح مختلف اقوال انہوں نے یہاں پر جامع بیان الان کے اندر نقل کیے ہیں کافی سارے میں اس میں سے دیکھتا ہوں ایک اور میں نے دیکھا تھا ایک تو سفیان سعودی کا آ گیا اب یہ دیکھیں یہ لکھا ہے سمی ٹو ون نائن فور سیون کے اندر بشر بن حارث سے روایت ہے یقول وہ کہتے ہیں سمیت وہ میں نے سنا ابا خالد احمر سے یقول وہ کہتے تھے یأتی علی الناسی زمان, زمان تعطلو فیہ المصاحف لا یقرعو فیہا لوگوں پر ایسا زمانہ بھی آئے گا جس میں مصاحف کو معطل یعنی کہ موقوف کر دیا جائے گا چھوڑ دیا جائے گا اس کو پڑھا نہیں جائے گا یتلوون الحدیثہ والرائی لوگ حدیث کو اور رائے کو طلب کریں گے آپ دیکھیں یہ زمانہ وہی زمانہ جس کا ذکر کر رہے ہیں آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں نے روایات کو بالکل معطل کر دیا چھو, آ, قرآن کو بالکل معطل کر دیا چھوڑ دیا ہے اور روایات کو ہی طلب کر رہے ہوتے ہیں اطلوب حدیثہ اور رائے اس زمانے کے اندر بھی یہ معاملہ چل رہا تھا اس کو انہوں نے اپنے معاملات کو دیکھتے ہوئے یہ بیان کیا ہے آج بھی یہی معاملہ چل رہا ہے یعنی کہ ان کی رائے روایات کے بارے میں یہ تھی کہ یہ لوگ روایات کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ یہ قرآن سے دور کر دے گی اسی طرح اور بھی اس میں اقوال آئے ہیں جیسے کہ ایک منٹ یہ دیکھیں یہ زحاق بن مزاہم یا مزاہم وہ کہتے ہیں یعطی عتی عالنا ناس زمان یو القن لوگوں پر زمانہ آئے گا وہ مصحف کو معلق کر دیں گے حتیٰ فی ہل ان کبوت یہاں تک کہ مکڑی اپنے جالے اس پر بنا لے گی تو یہ لوگ قرآن کی وجہ سے کہ قرآن کو لوگ چھوڑ دیں گے روایات کے اوپر تنقید کیا کرتے تھے کہ روایات جو ہیں اس کی وجہ سے لوگ قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں اور بھی اسے بہت سارے اقوال ہیں جو میں نے دیکھے تھے تو آپ یہ دیکھیں کہ روایات کو لکھنا اور روایات کو بیان کرنا یہ اس کے بارے میں اختلاف واقع ہوا اور اس اختلاف کی وجہ کیا تھی وہ میں نے ذکر کی آپ کے سامنے کہ وہ روایات ایک تو مسلم والی جس میں اللہ کے وصول سے راوی نے بیان کیا کہ اللہ کے وصول نے روایات لکھنے سے منع کیا اور کہا کہ مجھ سے جو روایات لکھتا ہے وہ مٹا دے تو اس کی وجہ سے ان کے درمیان میں اختلاف آکے ہوا یہ جو میں نے کچھ اقوال نکالے تھے ورنہ تو اگر اس کتاب کو جامع بیان العلم کی تمام روایات دیکھنا شروع کروں تو بہت سارے اقوال ہیں جس میں روایات بیان کرنے میں اور روایات لکھنے کے حوالے سے بہت زیادہ تنقید کی گئی ہے ایک تو سوال یہاں پر کہ جو سفیان ثوری وہ تو خود بھی بہت روایات کو کرتے ہیں نریٹ تو پھر وہ کیوں سے بھو رہے ہیں خود بھی کر رہے ہیں وہ خود بھی کر رہے ہیں اور اس کے بارے میں تنقید بھی کر رہے ہیں حدیثیں روایت کرنا اور اس کے بعد جو اس کے نتائج سامنے آنے لگ جاتے ہیں تو اس پر تنقید کرنا جب اس کے نتائج سامنے آ گئے ہیں کہ لوگوں نے بالکل ہی ترک کر دیا حدیث کے اوپر ہی تکیہ کیا کر کے بیٹھ گئے ہیں تو پھر ان سے اس کے بارے میں تنقید بھی آ سامنے آ رہی ہے کہ دیکھو یہ معاملہ ہوا ہے روایت لکھنے سے شامل تو یہ بھی تو اس کے اندر مطلب میں تو جو آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں یہ تو خود تاریخ کا حصہ ہے تاریخ میں یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں تو دیکھ لیجیے آپ کہ تاریخ میں کس طریقے سے اس کو بیان کیا گیا ہے دونوں چیزیں موجود ہیں روایتیں بیان بھی کرتے ہیں اور روایات کرنے والوں پر تنقید بھی کرتے ہیں وہ میں نے یاد ہے آپ کو میں نے بیان کیا تھا پچھلے سیشن میں نام میں بھول گیا کن سے منقول تھا انہوں نے کہا تھا کہ اگر میرے پاس کتے ہوتے تو میں اس کو اصحاب حدیث پر چھوڑ دیتا ہاں صحیح ہے وہ بدترین مخلوق اساب حدیث امام کس طریقے سے آپس میں تابعین کا اختلاف بھی ہے اس کے اندر روایت بیان کرنے میں بھی اور روایت کی اوپر بھی تنقید کی ہے ہاں اب ابائی ہاں تو اگلا سوال یہ کہ اہل حدیث کا ابو حنیفہ کے بارے میں کیا ان کی راتیں اور کس طرح کے کال ملتے ہمیں حدیث ان کا طریقے کی کتابوں سے ابو حنیفہ کا جو آپ نے مجھے ٹاسک دیا تھا کہ ابو حنیفہ کے بارے میں بھی کچھ معلومات ہمیں چاہیے کیونکہ ایک مشہور شخصیت ہیں اور کچھ نے ان کو تابعین میں ذکر کیا کچھ نے کہا کہ یہ طبع تابعین میں آتے ہیں تو عام طور پر جو راج موقف ہے تاریخ کے اندر وہ یہی ہے کہ یہ طبہ تابعین کے اندر شمار کیے جاتے ہیں اور روایت حدیث میں ان کے بارے میں بڑا ہی اختلاف واقع ہوا ہے ان کے اوپر مختلف قسم کی باتیں روایت حدیث میں تاریخ میں لکھی ہوئی ہیں جیسے کہ احمد بن حنبل ایک مشہور حدیث پہ کام کرنے والے امام شمار کیے جاتے ہیں تو میں ان کے بارے میں رائے پڑھ رہا تھا کہ ان کی ابو حنیفہ کے بارے میں کیا رائے ہے تو ایک کتاب میں نے دیکھی تھی پہلے بھی اس کتاب کو میں نے شیئر کیا ہے جس میں امام احمد بن حنبل سے مختلف اقوال جمع کر دیے گئے ہیں حوالہ جات کے ساتھ تو ابھی دیکھیے یہ پورا کا پورا انہوں نے ترجمہ جہاں جہاں بھی احمد بن حنبل سے ابو حنیفہ کے بارے میں کچھ بھی ملا انہوں نے اس کتاب کے اندر اس کو جمع کر دی تو میں ایک ہی کتاب میں نے کھول لی تھی تاکہ ایک ساتھ ہی سارے حوالے مل جائیں گے یہ دیکھیں لکھا نعمان بن ثابت کوفی ابو حنیفہ یو قول اسلو من فارس یعنی جو علاقہ ہے ملک ہے فارس اس کا اس کے رہنے والے تھے ان کا اصل وہاں کا ہے اور بھی انہوں نے مختلف اس کے ان کے بارے میں کلام کرتے رہے ہیں جس میں سے میں وہ منتخب کر لیتا ہوں کہ جو ظاہر ہے ہمارے اس ٹاپک کے مطابق ہے Okay. Uh, مثال کے طور پر انہوں نے یہ دیکھیں یہ کیا لکھا ہے ال کے اندر یہ کہتے ہیں وہ قال عبد الله عبد الله بن احمد بن حنبل یہ ان کے بیٹے ہیں کہتے ہیں حدثنی ابي مجھے میرے باپ نے بیان کیا اور حدثنا مؤمل بن اسماعیل قال سمعت حماد بن سلمہ يقولو عماد بن سلامہ کو میں نے کہتے سنا وہ ذکر ابو حن، حنیفہ انہوں نے ابا حنیفہ کا ذکر کیا فقول انہوں نے کہا ان ابا حنیفہ اس تک بل الآثار و سنن یعنی ابو حنیفہ احادیث اور آثار کو اپنی رائے کی بنیاد پر رد کر دیا کرتے تھے یعنی اہل حدیث کے نزدیک تو یہ بات بڑی ہی مایوس جی آتی ہے کہ آپ نے اپنی رائے کی بنیاد پر حدیث کا انکار کر دیا تو یہ کہتے ہیں کہ ابو حنیفہ یہ کیا کرتے تھے اس کے بعد علیل ایک کتاب ہے جو ابو حنیفہ احمد بن حنبل سے منسوب ہے وہ بڑی مشہور کتاب ہے علیل اس میں لکھا ہوا ہے کہ عبداللہ بن احمد بن حنبل نے کہا حدثنی ابی قول حدثنا محمل قول سمیت و سفیان سوری میں نے سفیان سوری سے سنا قول انہوں نے کہا اس تطیبہ ابو حنیفہ مر ابو حنیفہ سے دو مرتبہ توبہ کروائی گئی ہے دو مرتبہ ان سے توبہ کروائی گئی ہے یعنی کہ ان کا ایسا معاملہ ہو گیا تھا کہ ان کو توبہ کروانے کی ضرورت پیش آئی اچھا یہ پورا واقعہ دیکھیں یہاں پر علی لل کا یہاں لکھا ہوا ہے انہوں نے قول علی عمر بن عبید عمر بن عبید نے مجھ سے کہا سل ابا حنیفہ عن وجل ابا حنیفہ سے کسی آدمی کے بارے میں بات کرو انہوں نے کہا انا عالم ہوں. میں جانتا ہوں ان کے کہ حق ہے وہ بیت اللہ اور وہ اللہ کا گھر ہے ولیکن لا دی لیکن مجھے نہیں معلوم ہی اللطی بھی مکہ کہ وہ مکہ میں ہے اویل لطیب بھی خراسان یا خراسان کے اندر ہے اب ممن ہوا کیا ایسا شخص مومن ہو سکتا ہے قولا انہوں نے کہا مؤمن ہاں وہ مومن ہے وقولا لی انہوں نے مجھ سے کہا عَنِرْ عن رجل اس سے ان سے ایک آدمی کے بارے میں سوال کرو قول انہوں نے کہا محمد جانتا ہوں کہ محمد حق ہیں وہ ان رسول اللہ اور وہ اللہ کے وصول ہیں ولاکن لیکن مجھے یہ نہیں معلوم ہو الزی کانا بالمدینہ کہ یہ وہی ہیں جو مدینہ میں تھے او محمد آخر یا کوئی دوسرے محمد ہیں مؤمن ہوا کیا ایسا شخص مومن ہو سکتا ہے انہوں نے کہا مومن ہے قول ابھی تو میرے باپ نے مجھ سے کہا اس تتابوہو اس بنیاد پر ان سے لوگوں نے توبہ کروائی تھی اور اس کے بعد کہتے ہیں ازنو فی حازی العیب میں گمان کرتا ہوں اس آیت میں یہ جو آیت لکھی ہوئی ہے انہوں نے کہا ہوا مخلوق یہ آیت مخلوق ہے یہ آپ کو یاد ہوگا شاید آپ کے سامنے گزرا ہوگا کہ قرآن کی مخلوق ہونے اور مخلوق نہ ہونے پر بڑا اختلاف پایا جاتا نا آمد ہے نا وہ جو احمد حمبل کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کو کوڑے مارے گئے کہ کہہ دو قرآن مخلوق ہے تو اس بارے میں یہ پورا کا پورا کلام کہ یہ ایک مخلوق ہے آیا تو کہہ دیا انہوں نے تو اس لیے ان کو مرجیا کہتے تھے ارجا ان کو منسوب کرتے تھے اب یہاں پر دیکھیں قول منصور منصور, منصور نے کہا وہ تو مالک بن انس مالک بن انس یعنی کہ جنہوں نے جن سے منسوب ہے امام مالک آفرائی بھی آفرائی کہتے ہیں ان کو وزکر ابا حنیفہ مالک بن انس نے ابا حنیفہ یعنی ابو حنیفہ کا ذکر کیا تو کہا, ابھی کاد الدین جو انہوں نے کہا ہے اس کے بارے میں یہاں پر یہ دیکھیں یہ فٹ موڈ پہ پوائنٹ نمبر فور پہ دیکھیے گا لکھا ہے عقیلی نے وزادہ آخری ہی اکیلی کی کتاب ہے کتاب نہیں سوری تاریخ بغداد میں اقیلی سے منقول ہے انہوں نے اس کے آخر میں زیادہ کیا کیا ہے ومن قاد الدین فلیس اللہ الدین یعنی ایک ٹرم ہے سوی. قاد الدین کہ جس کے بارے میں قاد الدین کا لفظ آ جاتا ہے اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کا کوئی دین نہیں ہے یہ ابو حنیفہ کے بارے میں مالک بن انوس کی رائے نکل کی جا رہی ہے ٹھیک ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کا کوئی دین نہیں ہے اس کی طرح سفیان آ, یہ سفیان بنعدینہ یہ سب کے سب اقوال یہاں موجود ہیں اور بھی کچھ اقوال میں نے دیکھے تھے یہ دیکھیں یہ ال کا ہی حوالہ یہاں موجود ہے فائز زیرو تھری نائن کے اندر وقال عبداللہ حد ثنی ابو معمر مجھے ابو معمر نے بیان کیا کال انہوں نے کہا قیل علی شریک شریک سے کہا گیا مما استطبتم ابا حنیفہ کس وجہ سے ابو حنیفہ کو توبہ کروائی گئی تھی قول منل کفر کفر سے توبہ کروائی گئی تھی یعنی کفر تک کا الزام لگایا جاتا ہے ابو حنیفہ کی ذات کے اوپر اس کے بعد یہ لکھا ہے اللل فائیو زیرو فائیو ٹو عبداللہ قطبہ علیہ ابن خلاد ابن خلاد یا خلاد یا خلاد مختلف طریقے سے پڑھا جاتا ہے مجھے ابن خلاد نے لکھا اس نے کہا و تو میں نے کہا صفیان نے کہا اسنیفا ابا حنیفا مر ابو حنیفہ کے ساتھیوں نے ابو حنیفہ سے دو مرتبہ توبہ کروائی تھی او سلاحسن یا تین مرتبہ اس طرح سے ابو حنیفہ کے بارے میں ان لوگوں نے کلام کیا ہے ایک یہاں پر دیکھیں لکھا ہے عبداللہ بن احمد نے کہا میں نے اپنے باپ کو کہا کانا ابو حنیفہ اس توتیبا کیا ابو حنیفہ سے توبہ کروائی گئی تھی اولن کہا ہاں کروائی گئی تھی یعنی کفر کا الزام لگایا گیا ہے اسی طرح یہاں پر دیکھیں لکھا ہے زوفا اکیلی یہ کتاب ہے ادوفا اکیلی سے منسوب ہے ضعیف راویوں کے بارے میں کتاب ہے لکھا ہے احمد بن حسن تنمزی نے کہا سمیتو احمد بن حنبل میں نے احمد بن حنبل کو کہتے ہوئے سنا ابو حنیفہ یک ذیبو ابو حنیفہ حنیفہ جھوٹ کہا کرتے تھے حسین بن حسن مروزی کہتے ہیں سال تو احمد بن حنبل میں نے ابو احمد بن حنبل سے سوال کیا فقل تو, تو میں نے کہا ابی حنیفہ آپ ابو حنیفہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں فقال انہوں نے کہا مضمون ان کی رائے مضموم ہے غلط ہے وہ حدیث لا یسکر اور ان کی حدیث کو ذکر نہیں کیا جائے گا اور آگے کہتے ہیں حدیث ابی حنیفہ ضعیف و راحو ضعیف ابو حنیفہ کی حدیث بھی ضعیف ہے اور ان کی رائے بھی ضعیف ہے یعنی ابو حنیفہ کو روایت حدیث کے اندر ضعیف قرار دیا گیا ہے تو یہ سارے اقوال تھے اور بھی اقوال ہیں جو یہاں پر موجود ہیں تو کچھ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی جس سے آپ کو شاید اندازہ ہو گیا ہوگا لیکن یہاں پر ایک چیز اور بھی ہے تاریخ بغداد کے اندر عبداللہ بن احمد سے منقول ہے کہتے ہیں حد موہنہ بن یا ہم سے موہنہ بن یا نے حدیث بیان کی اور انہوں نے کہا سمیت احمد بن حنبل میں نے احمد بن حنبل کو کہہ کے سنا سا بیعر کہتے ہیں بکری کی مینگنی کو جو بکری فضلہ کرتی ہے نا اس کو بیر کہتے ہیں وہ کہتے ہیں میرے نزدیک ابو حنیفہ کا کول اور بکری کی مینگنی یہ برابر ہے یعنی کوئی حیثیت نہیں ہے اس کو اس طرح بیان کیا گیا ہے تو آپ دیکھ لیجئے کس طرح سے یہاں پر اقوال نقل کیے گئے ہیں یہ ایک طویل کول دیکھیں تاریخ بغداد کے اندر موجود ہے ابراہیم بن اسحاق حربی سمیت و احمد بن حنبل میں نے احمد بن حنبل سے سنا و سویلا ان مالک مالک بن انس ان سے مالک بن انس کے بارے میں سوال کیا گیا فقال انہوں نے کہا حدیث صحیح و دعیف ان کی حدیث صحیح ہے لیکن رائے ضعیف ہے یعنی رائے کا کوئی اعتبار نہیں اور ہمارے okay. ہاں تو مالک بن نسک کا ایک پورا کا پورا فکر ایک سمجھ بلکہ متب فکر سمجھ لیجیے اس کو ان اوزائی کے ان بارے میں سوال کیا گیا فقال تو انہوں نے کہا حدیث دعیف, دعیف. اوزائی کی حدیث بھی ضعیف ہے اور رائے بھی ضعیف ہے ہے وس ابی حنیفہ ان سے ابی حنیفہ کے بارے میں سوال کیا گیا فقول تو انہوں نے کہا لارعین ولا حدیث نہ تو ان کی رائے کوئی چیز ہے اور نہ ہی ان کی حدیث کچھ ہے وسویلا ان شافعی ان سے شافعی کے بارے میں سوال کیا گیا فقالِ حدیث ان صحیح ہوں و صحیح تو انہوں نے کہا ان کی حدیث بھی صحیح ہے اور ان کی رائے بھی صحیح ہے تو یہ احمد بن حمبل کے بارے میں میں نے احمد بن حمبل سے میں نے کچھ اقوال آپ کے سامنے نقل کیے ہیں اچھا احمد بن حمبل کے علاوہ میں نے الکامل فط دعافا ایک کتاب ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اتنی بات باعث یہ بات اصل میں آگئی ہوگی کہ راویوں کا جو اختلاف ہوا ہے ابو حنیفہ کے بارے میں کچھ لوگوں نے جو سکہ بھی قرار دیا لیکن چونکہ روایت حدیث سے ایک رول ہوتا ہے کہ اگر کسی راوی کے اوپر جرا زیادہ ہوتی ہے یا جرا بالکل واضح ہوتی ہے تو اگر کسی نے اس کو صحیح بھی قرار دیا ہے تو اس کو ضعیف ہی شمار کیا جائے گا یہ میں جب آگے بڑھیں گے ہم لوگ تو میں آپ کے سامنے رکھوں گا یہ دیکھیں یہ الکامل فی دعافا وجال کتاب اے ابن عدی کی بہت مشہور شاید. کتاب ہے یہ لکھی ہی ضعیف راویوں کے بارے میں ہے یہاں پر دیکھیں کیا لکھا ہے حدثنا حدثنا علی بن احمد بن احمد سلیمان ابن, ابن ابی مریم سألتو میں نے بن معین سے سوال کیا عن ابی حنیفہ ابی حنیفہ کے بارے میں قول انہوں نے کہا لا حدیث جو. ان کی حدیث کو ہرگز نہیں لکھا جائے گا اسی طرح آگے انہوں نے لکھا قول عمر بن علی ابو حنیفہ صاحب و اسموہ نعمان بن صابی سرایا لکھا ہوا یہ رائے ہوگا شاید شاید غلطی سے سرایا لکھا ہوا ہے پر سرایا و اسمح نعمان بن ثابت اور ابو حنیفہ کا نام نعمان بن ثابت تھا لئی بالحافظ یعنی وہ حافظ نہیں تھے حدیث یاد کرنے والے نہیں تھے متریب الحدیث حدیث میں استراب کرنے والے تھے یعنی کہ حدیث بیان کرنے میں ان کا حافظہ ساتھ نہیں دیتا تھا کبھی کچھ بیان کرتے تھے کبھی کچھ بیان کرتے تھے واہی الحدیث یہ بڑی سخت جگہ لکھی ہوئی ہے یہاں پر حدیث میں کچھ بھی نہیں تھے سخت ضعیف تھے حدیث کے اندر تو یہ الکامل کے اندر ان کو نقل کیا ہے اور بھی کتابوں میں ان کا ذکر کیا گیا ہے جو ضعیف رائو کی کتابیں ہیں ان کے اندر ان کا ذکر موجود ہے تو باقی فک کے اندر ان کی رائے کا بڑا احترام کیا جاتا ہے ان کو فقہ کا امام مانا جاتا ہے ہم تو اس پر بحث ہی نہیں کر رہے ہیں کہ فقہ میں کیا مانا جا رہا ہے اور حدیث میں کیا مانا جا رہا ہے ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ تاریخ میں ان کے بارے میں کیا لکھا ہے یعنی کہ ان کے بارے میں یہاں تک بیان کر دیا گیا کہ لوگوں نے ان کو کفر سے توبہ کروائی ہے آپ دیکھ لیجیے تاریخ کا حال کتنے مشہور شخصیت کے بارے میں بھی تاریخ میں کیا کیا لکھا ہوا ہے تو یہ یہ سمجھ باہر بات ہے کہ جو آج کل کے حنفی ہیں وہ تو حدیث کو ایک سر پہ رکھتے ہیں اٹھا کے یہ حدیث نے یہ بولا ہے کہ ہم ایسے کریں گے مگر جو صحاب حدیث ہیں وہ ان کے امام کے خلاف ہیں وہ خلاف بھی کیا بلکہ بڑے سخت خلاف ہیں اچھا دیکھیں یہ معاملہ صرف حدیث کی حد تک نہیں رکھا ہوا انہوں نے بلکہ انہوں نے تو بیان کیا ہے کہ یہ مرجیے تھے اور ایک جگہ تو میں نے پڑھا تھا کہ یہ مرجیے تھے اور مرجیا کی طرف دعوت دیا کرتے تھے یعنی کہ, کہ یہ ان کو اہل بدعت میں شمار کرتے تھے اور ایسے اہل بدعت جو بدعت کی طرف دعوت دینے والے ہوں یہ حدیث کا ایک اصول ہے روایت حدیث میں کہ اگر ایسا کوئی شخص ہو جو بدعتی ہو راوی ہو اور اپنی بدات کی طرف دعوت دینے والا ہو اس کی کوئی حدیث بھی قبول نہیں کی جائے گی یہ بھی ایک مسلمہ اصول بیان کیا جاتا ہے اصول حدیث کے اندر وہاں دیکھ لیتے کہ کس طریقے سے ابو حنیفہ کے بارے میں یہاں پر تاریخ میں لکھا ہوا ہے اور اوپر سے پھر اگر اس کے حدیث نہیں لے رہے تو پھر فکر میں کیوں لے رہے ہیں ہاں یعنی کہ پھر فکر میں اور فکر میں بھی ایسی جس میں کہہ رہا ہوں گے اس تُطیبہ من القفر یعنی کہ ان کو کفر سے توبہ کروائی گئی تھی ان کے ساتھ ہی ان سے توبہ کروائی کرتے تھے اب اس کی سنت جیسی ہے جیسی بیان کر لیں یا اس پہ کوئی بھی تحقیق کر لیجئے سنت کی باتوں میں کر ہی نہیں رہا ابھی کیونکہ تاریخ کے اندر تو معاملہ ایسا ہے کہ ہر قسم کے کھول مل جاتے ہیں اسناد کی اوپر بحث ہوتی ہے کوئی کسی سنت کو صحیح کہتا ہے کوئی کسی کو ضعیف قرار دیتا ہے ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں تاریخ کے اندر یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں اور اسے لوگوں نے صحیح بھی قرار دیا ہے ایسا نہیں ہے کہ ساری کی ساری اسناد کو بندہ بول رہے ساری کے ساری ضعیف ہے صحیح بھی قرار دیا عام لوگوں کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ابو حنیفہ کے بارے میں کیا بول رہا ہے لوگوں نے پہلے ان کے بارے میں مشہور نہ کیا ہوا ہے فقہ کے اندر تو ظاہر ہے لوگ جاتے ہی نہیں اس بحث کے اندر کہ کیا ہے معاملہ ہے کیا نہیں ہے ہاں جن کو پتہ ہے وہ بتاتے بھی نہیں ہیں اور پھر بتاتے بھی نہیں ہیں پھر بولتے ہیں اہل سنت والجماع تو سب اس میں مگر ایک دوسرے کا خودی ہی کفر کے فتوی لگا رہے ہیں خودی ہی کفر کے فتوی لگا رہے ہیں انشاءاللہ پھر نیکسٹ ٹائم ہم کنٹینیو کریں گے Uh, hmm. اسی, سش... اسی سے ٹاپک سے انٹل نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ پھر uh, السلام علیکم السلام علیکم